ملاحظہ کرے اور پورا مجمع لہج کے کہہ دے سبحان اللہ. اور یہ شعر دیکھیں آپ حضرات کہ کر کہہ دے سبحان اللہ. اور آخری شعر دیکھیں آپ حضرات کہ دہر فلا اجالا مصطفی جب آگئے اور مصطفی سجاؤ سرکار آ رہے ہیں دیواروں در سجاؤ سرکار آ رہے ہیں. ادھر کوئی معاملہ چل رہا ہے کیا بھائی؟ ادھر کوئی معاملہ ہے.